हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज हम आए हैं एक नई वीडियो के साथ और इस कहानी में हम बात करेंगे क्लास 7th एनसीईआरटी की बुक और जिसका नाम है पत्थर का सूप। तो इसको पढ़ेंगे और इसको पढ़ने के बाद आपको ये आसानी होगी कि आपको ये कहानी समझ में आएगी पूरी, ठीक है। और जब पूरी कहानी समझ में आ जाएगी तो आप इसके क्वेश्चन आंसर्स बहुत आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। खाली जगह भी कर सकते हैं। चलिए फिर पढ़ना शुरू करते हैं और देखते हैं क्या है इस कहानी में। कहते हैं कि आयरलैंड में किसी जमाने में एक बूढ़ा रहता था। वो था बड़ा अक्लमंद। वो एक बार दूर दराज के सफर पर रवाना हुआ। उसके पास जो कुछ था सब खत्म हो गया। अब तो वो भूखा रहने पर मजबूर था। उसकी समझ में कुछ नहीं आता था कि क्या करे, और भूख थी के बराबर बढ़ती जा रही थी। इधर बारिश होनी शुरू हुई तो रुकने का नाम नहीं लेती थी। उसके तमाम कपड़े पानी से तर हो गए। रात हो गई थी और अभी तो उसे बहुत दूर जाना था। कुछ दूर पर उसे एक रोशनी दिखाई दी। अरे, यहाँ तो कोई रहता है। उसने गौर से देखा और जरा करीब गया तो पता चला कि ये तो शानदार मकान है। वह हिम्मत करके मकान के करीब चला गया। उसने दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा खुला। ये रसोई घर था। बावर्ची ने कहा, तुमको मुझसे क्या काम है? बूढ़े ने कहा, मैं बहुत भूखा हूँ, मुझे कुछ खिलाओ। बावर्ची ने कहा, मुझे अभी बहुत काम है। अभी मुझे मुर्ग का गोश्त पकाना है। मुर्ग मतलब मुर्गा। मालिक के आने का वक्त हो गया। तुम यहाँ से भाग जाओ। बूढ़े ने खुशामद करते हुए कहा, अच्छा तो मुझे अपने कपड़े सुखा लेने दो। देखते नहीं मारे सर्दी के थर थर कांप रहा हूँ और बहुत थक गया हूँ। जरा मेरे ऊपर रहम करके मुझे इतनी इजाज़त दे दो कि मैं तुम्हारे चूल्हे के सामने बैठ जाऊं। बस मैं थोड़ी देर बैठूंगा। अच्छा तो तुम चूल्हे के पास बैठ जाओ, लेकिन मेरा वक्त खराब मत करो। चुपचाप बैठो। वो बूढ़ा शुक्रिया कहकर आग के पास बैठ गया। आग तेज तो थी ही, उसके कपड़े सूख गए और उसके बदन में गर्मी आई। अब उसकी भूख और बढ़ गई। आखिर उसने अपने दिमाग पर जोर डाला और उसकी समझ में एक तरकीब आई। उसने बावर्ची से कहा, तुम जानते हो मैं बहुत अच्छा बावर्ची हूँ। मैं बहुत अच्छा सूप यानी शोरबा तैयार कर सकता हूँ और उसमें खर्च भी कम होता है। उसे पत्थर से तैयार करते हैं। पत्थर का सूप? मैंने तो ऐसे सूप का नाम भी नहीं सुना। तुम कैसे बनाते हो? उसमें क्या मुश्किल है? मैं अभी तुमको सिखा देता हूँ, फिर तुम भी पकाते रहना। बावर्ची ने उसे हांडी और पानी दे दिया। बूढ़े ने हांडी में थोड़ा पानी भरकर आग पर रख दिया। फिर उसने एक साफ सुथरा पत्थर जेब से निकाला और अच्छी तरह धोकर हांडी में डाल दिया। जब पानी कुछ गर्म हो गया तो उसने जरा सा पानी लेकर चखा और बोला, बड़ा मजेदार सूप है। बस जरा नमक पड़ेगा। तुम जानते हो कि नमक तो हर खाने में होना जरूरी है। बावर्ची नमक लेने गया। सामने मेज पर कुछ सब्ज तरकारी रखी थी। बूढ़े ने बढ़कर कुछ तरकारी भी डाल दी। इतने में बावर्ची ने नमक लाकर दिया। बूढ़े ने हांडी को देखा। बड़ा अच्छा सूप तैयार होने वाला है। बस जरा सा प्याज लहसुन और पड़ेगा। बावर्ची ने कहा, तुम इसे देखते रहो, कहीं ज्यादा न पक जाए। मैं अभी प्याज और लहसुन लाकर देता हूँ। और जरा सी देर में बावर्ची ने उसे कुछ प्याज लहसुन और मिर्च लाकर दिए। बूढ़े ने प्याज लहसुन और मिर्च काट कर हांडी में डाल दिए। अब हांडी में से बड़ी अच्छी खुशबू आई। कितना अच्छा सूप तैयार हुआ है। बस इसे जरा सा चलाने की जरूरत है। बावर्ची ने कहा, तुम फिक्र मत करो, मैं अभी तुमको बड़ा चमचा लाकर देता हूँ। बूढ़े ने कहा, नहीं, उसकी जरूरत नहीं। पत्थर के सूप की हांडी चम्मच से नहीं चलाई जाती। ये सामने गोश्त रखा है। अगर तुम कहो तो मैं उसमें जो बड़ी हड्डी पड़ी है उससे अपनी हांडी चला लूं।
باورچی نے کہا ضرور ضرور۔ اس نے بڑی سی ہڈی اٹھا لی جس کے سرے پر کافی گوشت لگا ہوا تھا اور اس سے ہانڈی کو چلانا شروع کر دیا۔ وہ ہانڈی چلاتا جاتا تھا اور باورچی سے باتیں کرتا جاتا تھا۔ باورچی بھی بڑے غور سے ہانڈی کو دیکھ رہا تھا اور اس کی باتیں سن رہا تھا۔ وہ سوچ رہا تھا کہ اگر یہ سوپ اچھا ہوا تو میں اس ترکیب سے پتھر کا سوپ پکا کر لوگوں کو دکھاؤں گا اور حیرت میں ڈال دوں گا اور لوگ میرا سوپ پینے کے لیے دور دور کے ملکوں سے آیا کریں گے۔ بوڑھے نے کہا سوپ تو اچھا ہے، البتہ ذرا پتلا ہے، اس لیے اگر تمہارے پاس کچھ آٹا ہو تو مجھے دے دو، اس کو ڈال کر سوپ کو گاڑھا کر دوں۔ باورچی نے اسے تھوڑا سا آٹا دے دیا۔ اس نے یہ آٹا بھی ہانڈی میں ڈال دیا اور ہڈی سے چلاتا رہا اور تھوڑی دیر کے بعد چکھ کر بولا، بھائی ذرا سی کسر ہے، ورنہ مجھے یقین ہے کہ تم نے ایسا سوپ کبھی چکھا بھی نہ ہوگا۔ باورچی نے کہا نہیں بھائی، میں کہاں چکھتا، اور مجھے تو حیرت ہے کہ پتھر کا سوپ بھی تیار ہو سکتا ہے، مگر اب کیا کسر رہ گئی ہے؟ بوڑھے نے کہا اگر اس وقت کہیں ذرا سا مکھن اور بوند بھر دودھ ہوتا تو ہم یہ پتھر کا سوپ بادشاہ کو بھی پیش کر سکتے تھے۔ باورچی نے کہا ذرا ٹھہرو، میرے پاس مکھن اور دودھ دونوں ہیں۔ ذرا سی دیر میں اس نے مکھن اور دودھ لا کر دے دیا۔ بوڑھے نے اسے بھی ہانڈی میں ڈال دیا اور خوب اچھی طرح پھینٹنے لگا۔ ہانڈی میں سے اب اور اچھی خوشبو اٹھنے لگی۔ بوڑھے نے کہا اتنا شاندار سوپ تیار ہو رہا ہے، تم کہو تو یہ مرغی کا گوشت بھی اس میں ڈال دوں تاکہ کوئی کمی نہ رہ جائے اس پتھر کے سوپ میں۔ باورچی تو غور سے ٹکٹکی باندھے ہوئے دیکھ رہا تھا، اسے تو دنیا کی اور کسی چیز کا خیال نہ تھا۔ بوڑھے نے اسے اپنی باتوں میں ایسا لگایا کہ اس نے کہا ضرور ضرور۔ اب بوڑھے نے مرغی کا سارا گوشت ہانڈی میں ڈال دیا اور باورچی سے بولا اب ذرا سے صبر کی ضرورت ہے، تم دیکھنا کتنے مزے کی ہانڈی تیار ہوتی ہے۔ اب تو تمام رسوئی گھر میں ہانڈی کی خوشبو پھیل رہی ہے۔ باورچی نے کہا اور وہ بھی پتھر کا؟ بوڑھے نے کہا یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، میں تم کو کمال تو اب دکھاتا ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے ہانڈی میں سے پتھر نکال لیا اور دھو کر کہا دیکھو یہ پتھر ابھی جوں کا توں موجود ہے۔ باورچی یہ دیکھ کر حیرت میں پڑ گیا۔ اس کے بعد دونوں نے آدھا آدھا سوپ پیا۔ باورچی کو خوب مزہ آ گیا۔ اس نے کہا میں نے ایسا سوپ اپنی زندگی میں کبھی نہیں پیا تھا۔ بوڑھے نے بھی خوب ڈٹ کر سوپ پیا۔ اب بارش رک گئی۔ بوڑھے نے باورچی سے جانے کی اجازت مانگی۔ باورچی نے کہا میرے پاس 1 پاؤنڈ ہے، میرے پاس 1 پاؤنڈ ہے۔ پاؤنڈ بولتے ہیں جیسے انڈیا میں روپیہ بولتے ہیں، امریکہ میں ڈالر بولتے ہیں، اسی طریقے سے ٹھیک ہے، یہاں پاؤنڈ یوز کیا گیا ہے۔ تم مجھے یہ پتھر دے دو، میں عمر بھر تمہارا احسان مانوں گا۔ بوڑھے نے وہ پتھر باورچی کو دے دیا اور پاؤنڈ جیب میں ڈال کر چلتا بنا اور سوچنے لگا کہ لوگ ٹھیک ہی کہتے ہیں کہ عقل بڑی ہوتی ہے نہ کہ بھینس۔ جب ذرا باہر نکل گیا تو باورچی کو آواز دے کر بولا کیوں بھائی، ہانڈی پکانے کی ترکیب تو آ گئی؟ ہاں اور کیا، اب تو میں خود پکا سکتا ہوں، تم فکر مت کرو۔ تمہارا بہت بہت شکریہ۔ کتنا مزے کا ہوتا ہے پتھر کا سوپ۔ اور اس کہانی کو لکھا تھا اطہر پرویز صاحب نے۔ اطہر پرویز رائٹر کا نام ہے جسے مصنف بولتے ہیں اردو میں، ٹھیک ہے۔ تو گائز یہ تھی بوڑھا جس کو وہ اپنے پاس ٹھہرنے بھی نہیں دے رہا تھا۔ اس کہانی میں یہ بتایا گیا ہے کہ بوڑھے نے بیوقوف بنا بنا کر اس کا گوشت بھی یوز کر لیا، مکھن بھی یوز کر لیا اور اپنا پیٹ بھی بھر لیا، اور وہاں سے اس نے پتھر کو جو کہ فری کا ہوتا ہے اس کو بیچ کر بھی آ گیا۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ذہین شخص کہیں بھی بھوکا نہیں رہ سکتا، ذہن پر زور دے کر اپنا کام نکال سکتا ہے۔ تو گائز یہ تھی کہانی، اور پھر ہم آئیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک ہماری ساری ویڈیو دیکھتے رہیں، اور یہ کہانی کیسی لگی آپ کو یہ کمنٹ کر کے ہمیں بتائیں۔ چلیے پھر ملتے ہیں آپ سے، بائے بائے، ٹیک کیئر۔